بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے بچوں, آج اردو میں ہمارا عنوان ہے سین. جی بچوں, اس حرف کا نام ہے سین, اور سین کی آواز ہے س. میرے ساتھ پڑھیے سین, س. آئیے سین سے شروع ہونے والے کچھ الفاظ یاد کرتے ہیں. سین, س. سیب, سین س سیب. سین, س. سورج, سین س سورج. سین, س. سانپ, سین س سانپ. سین, س. سائیکل, سین س سائیکل. سین, س. سبزی, سین س سبزی. سین, س. سورج مکھی, سین س سورج مکھی. سورج مکھی کا پھول ہمیشہ سورج کی طرف دیکھتا ہے, اسی لیے اس کو کہتے ہیں سورج مکھی. تو بچوں, اپنی کتاب میں صفحہ نمبر 31 اور 32 کھول لیجئے. آئیے آج کے سبق کی دہرائی کرتے ہیں. اس حرف کا نام ہے سین, اور اس کی آواز ہے س. میرے ساتھ ساتھ پڑھیے سین, س. سانپ, سین, س. سورج, سین, س. سیب, سین, س. سائیکل. جی بچوں, اب سین کے اوپر انگلی پھیرتے ہیں تاکہ آپ کو سین لکھنا آئے. اس طرح سین کے اوپر اوپر انگلی پھیریے. اب ہم سین کو نقطوں پر لکھنا سیکھیں گے. اپنے دائیں ہاتھ میں مضبوطی سے پینسل پکڑ لیجئے. اب یہاں سے شروع کیجئے, تھوڑا سا نیچے کی جانب آئیں گے, یہاں سے مڑیں گے اور تھوڑا سا اوپر, پھر نیچے کی جانب, یہاں سے مڑ کے دوبارہ اوپر, اور اب نیچے آئیے. دائرہ بناتے ہوئے دوبارہ اوپر کی جانب مڑیے, لیکن دائرہ مکمل نہیں کرنا, یہاں رک جائیے. اسی طرح یہ سین اور یہ سین بھی لکھیں گے, اور آپ سانپ میں رنگ بھی بھریں گے. جزاک اللہ خیرن.